करने का हुनर सिखाता है। हजरत ताकि हम बहसत हदीस और सहाबी के तमाम दुनिया इंसानी पर बबान कमल दावत दीन की इशारत कर सके और इस रोज जमीन पर अपने अखबार नजरियात को नाफिज कर सके और इस दुनिया इंसानी को अपनी नौ कलम और सदाए खिलावत के रूबरू खड़े होने पर मजबूर कर दें। यही बुनियादी मकसद है जिसकी तकमील जस्तजू के लिए हमारी हसन वाली अल्लाह सजाई गई है और इसीलिए एक कड़ी आज का इंसानी प्रोग्राम है। लिहाजा वक्त की तंगी को देखते हुए मैं अपने असाध्य जवाब को समाप्त करने और अपने हजरत वाला के कलमा के आला से मुस्तफिद होने से पहले अपने बिरादर मोहतरम इस साल के नाजिम रफीक अगस्त मोहम्मद बाबर को दावत देता हूं कि वो आए और अपने अपना मकाला पेश करें। ये प्रोपेगेंडा फैला रखा है कि उम्मत मुस्लिमा
ذلت و خوارج کے طور سے گزر رہی ہے، اسی بدن کی برکت سے ہمارے اندر بلند ہمتی، اعلیٰ حوصلگی اور جرأت گفتار ملی، اور یہیں سے پیغام ملا، اپنا زمانہ آپ بناتے ہیں اہل دل، اپنا زمانہ آپ بناتے ہیں اہل دل، ہم وہ نہیں کہ جن کو زمانہ بنا گیا۔ حضرات، آج میں اس اہم شعبے کی ندامت کی ذمہ داری لے کر آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ مہربانیاں نے جانیا داعی اسلام حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب، حضرت معتمی صاحب اور صدر قسم حضرت مولانا وسیع سلیمان ندوی صاحب اور دیگر ذمہ داران حضرات کو امید دلاتا ہوں کہ اپنی ذمہ داری کو بحسن خوبی انجام دوں گا۔ حضرات، بزم ولی اللہ کے تحت مختلف شعبے ہیں، دین کے مختلف عہدیداران اور اراکین ہیں، انسان کی تفصیل درج ذیل ہے۔ نائب ناظم احتشام منصور پوری، معتمد بزم خطابت محمد شاہ نواز عالیہ خانیہ اور ان کے نائب محمد صادق خان عالیہ ہو رہیں گے، امیر العام محمد احمد عالیہ خانیہ اور ان کے نائب محمد سہیل عالیہ ہو رہیں گے، معتمد بزم صحافت عثمان والد اور ان کے نائب عبد الماجد رہیں گے، ہندی کے معتمد مرسلین عالیہ اولا اور ان کے نائب محمد تعظیم عالیہ ثانیہ رہیں گے، انگریزی کے معتمد محمد تنظیم عالیہ ثانیہ اور ان کے نائب ریاض احمد عالیہ اولا رہیں گے، معتمد بزم ثقافت محمد شارف عبد الخالق محمد واسف محمد صادق محمد عباد رہیں گے، لائبریری کے ذمہ دار عبد السمی اور ان کے نائب علی رہیں گے، امیر جماعت فوزان الحق اور ان کے نائب محمد علی رہیں گے۔ اب اخیر میں پھر اپنے اساتذہ کرام کا تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے ذمہ داری دی، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں ان سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں کہ وہ میرے عملی کاموں میں میرا تعاون فرما کر میری حوصلہ افزائی فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ وہ مجھے اپنی ذمہ داری کو اپنے کو بھی انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیں۔ یہ قسم ہے ان شاہینوں کی فطرت میں ہے دین کی سلطانی، یہ قسم ہے ان شاہینوں کی فطرت میں ہے دین کی سلطانی، یہ قلب و نظر کی دنیا ہے، ہر نفس ہے اس کا نامانی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ ان کے بعد ہم اپنے مشفق اور اپنے استاد محترم دورہ پاک صاحب سے درخواست کر